बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा हज्जाज बिन यूसुफ के पास एक उसका ग़ुलाम आया दरबार में और उसे कहा कि बाहर एक बंदा आया है, वो अपना फ़न दिखाना चाहता है। वो कहता है कि मैंने बड़ी मेहनत की है और मैं अपना फ़न जो है वो गवर्नर को दिखाऊंगा। हज्जाज बिन यूसुफ ने उसे अंदर बुला लिया। जब वो बंदा आया तो हज्जाज बिन यूसुफ ने उसे कहा कि जनाब फरमाएं। उस बंदे ने एक सुई, वो जो धागे वाली सुई होती है, वो काफ़ी दूर एक सुई को गाड़ा और काफ़ी दूर आकर हज्जाज बिन यूसुफ के पास आके उसने दूसरी सुई फेंकी तो वो फेंकने वाली जो सुई थी वो उस सुई के सुराख में से गुजर गई। फिर उसने दूसरी सुई फेंकी, वो भी सुराख में से गुजर गई। तीसरी सुई, 4, 5, 6 सुइयां उस बंदे ने फेंकी और वो जो सुई गड़ी हुई थी उसके सुराख में से गुजर गई। दरबार सारा हैरान रह गया, गवर्नर भी हैरान हुआ। वहां पे उसको जो है ना वो दाद शाद मिली। हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा कि पहले तो इसको 10 दिरहम दिए जाएं, इसकी जो है वो मेहनत के, जबरदस्त है इसका हुनर। 10 दिरहम दिए गए। उसके बाद हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा, बाज़ किताबों में है कि जलाद को कहा कि सर कलम कर दो, और बाज़ किताबों में है कि तकरीबन जो है ना 15 से 20 जो है वो कोड़े मरवाए हज्जाज बिन यूसुफ ने। जब उसको बहरहाल सजा दी जा रही थी तो उस बंदे ने फरमाया कि गवर्नर साहब मेरा कसूर क्या है? तो हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा कि तुम्हारा हुनर तो ज़बरदस्त है, तुमने जो है वो सुराख में से सुइयां गुजारी, ये उसका इनाम है। और सज़ा इस बात की है कि सारी ज़िंदगी तुम और कोई काम नहीं कर सकते थे, प्रोडक्टिव कोई तामीरी काम नहीं कर सकते थे। तुम सारी उम्र इस पे लगे रहे हो कि एक सुराख से दूसरी सुई गुजारनी है। फिर आपको हज्जाज बिन यूसुफ के स्टाइल का पता था। ये मैंने आपको क्यों बताया? ये मैंने आपको बताया कि आज भी सुप्रीम कोर्ट, जो कि शाराए दस्तूर पे एक चिट्टा कोठा है, उस कोठे में समाअत जारी रही कि ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें वो किसकी हैं। और मज़े की बात आपको बताऊं कि सुप्रीम कोर्ट, बार काउंसिल, उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन ठीक कहता है। पाकिस्तान बार काउंसिल, उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन ठीक कहता है। फजल रहमान मुनाफिक की पार्टी ने कहा इलेक्शन कमीशन ठीक कहता है, क्योंकि वकला को 1 अरब रुपया लगाया इन्होंने। आपको बताया है, ये खरीद लेते हैं, ये डायरेक्ट जज करते हैं नून लीग वाले। 1 अरब की इमदाद दी गई है आदम नदीर तारड़ के जरिए वकला को। तो जाहिर है सुप्रीम कोर्ट बार ने भी उनकी जो है ना हमायत की, पाकिस्तान बार काउंसिल ने भी। लेकिन सवाल ये है, आपसे पहले भी पूछा था कि एक 14 साल के बच्चे से पूछ लें कि लोगों ने आज़ाद उम्मीदवारों को वोट दिए या पीटीआई के नाम पर वोट दिए। लोगों ने जो निशान ढूंढ ढूंढ के मोहरें मारी, वो इमरान के लिए मारी या वो इन उम्मीदवारों के लिए मारी। लेकिन ये 13 जजेस, इनको आज चौथा 5वां दिन है। मैंने पहले कहा था पानी की माटी जो है वो इन्होंने सामने रखी है, उसमें ये मधानी मार रहे हैं। और जस्टिस कादी फायज ईसा तवक्को कर रहे हैं कि बहुत बड़ा पेड़ा निकलेगा मक्खन का और मैं उसको जो है ना वो उसके साथ नाश्ता करूंगा। इनको नहीं पता, जो जज आइन की बात करता है, कानून की बात करता है, उस पर कादी फायज ईसा पड़ जाते हैं। आज भी आयशा मलिक के साथ उनकी जो है ना वो अल्फाज का तबादला हुआ, जस्टिस मुनीब, जस्टिस मंसूर, जो यानी जज आइन और कानून की बात करता है उस पे कादी फायज ईसा पड़ जाते हैं। और आज आपको एक और मालूमाती बात बताते चलूं कि इस बजट के बाद एक सुप्रीम कोर्ट के जज की जो तनख्वाह है वो 16 लाख हो गई है। 16 लाख, मौजा 16 लाख। गाड़ी हुकूमत की, ड्राइवर हुकूमत का, पेट्रोल हुकूमत का, घर हुकूमत का, बिजली हुकूमत की, गैस हुकूमत की, टीएडीए हुकूमत का, हवाई टिकट हुकूमत के, और 16 लाख तनख्वाह। 16 लाख तनख्वाह हो गई है एक जज की। जस्ट इमेजिन। और जिन जजों से ये फैसले नहीं हो रहा कि ये सीटें किसको जानी चाहिए। अब सबसे बड़ी जो है वो मैंने आपको एक दफ़ा बताया था कि हज़रत अबू बकर खलीफा बन गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पहले खलीफा राशिद,
اور وہ اس سے پہلے کپڑا بیچتے تھے. بعض لوگ کہتے ہیں ٹھیا تھا, بعض لوگ کہتے ہیں کہ کندھے پہ نہ کپڑا تھان لاد کے وہ بیچتے تھے. جو بھی تھا بہرحال کپڑا بیچتے تھے. خلیفہ بن گئے, اگلے دن اپنا کپڑا اٹھایا, باہر نکلے. باہر عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ آ رہے تھے. تو حضرت عمر نے کہا کہ کہاں کا ارادہ ہے؟ تو خلیفہ نے کہا کہ اپنا کام شام, یہ جو میرا کام تھا. تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر خلیفہ کپڑا بیچے گا تو عام بندے سے کون کپڑا لے گا؟ ہر کوئی خلیفہ کے قریب آئے گا, ہر کوئی خلیفہ سے کپڑا لے گا. 1450 سال پہلے کی دانائی ملاحظہ فرمائیں. یہ بندہ اس بندے کی ایکسٹینشن ہے. وہ سیٹیں حکومت کو ملتی ہیں تو قاضی فائد عیسیٰ کو ایکسٹینشن مل جائے گی. وہ صدارت کر رہا ہے, ڈاٹ کنیکٹنگ کرے نا, وہ بینچ کی صدارت کر رہا ہے. اس جج کو تو بینچ میں ہونا ہی نہیں چاہیے تھا جو صدارت کر رہا ہے کہ جی میری اگر حکومت کو 27 سیٹیں ملتی ہیں, یعنی 2/3 اکثریت ملتی ہے, تو میری ایکسٹینشن ہو جائے گی. اور یہ حکومت چاہتی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ تا قیامت سے 2 دن پہلے تک چیف جسٹس رہیں, کیونکہ اتنا بے شرم اور اتنا نیچ آدمی وہ شاید ان کو پھر نہ ملے. یہ وہ بندہ ہے جس کے باپ نے خیرات کے 32,500 روپے کھا لیے تھے, اور قائد اعظم نے بڑی مشکل سے 27,500 روپے نکلوایا تھا اس قاضی فائز عیسیٰ کے باپ سے. اور اس نے کہا جی خیرات مانگتے ہوئے میرا 5,000 خرچ ہو گیا ہے. بہرحال قائد اعظم نے کہا 27,500 تو نکالو نا. وہ خط موجود ہے, اگر کہیں گے میں وہ خط آپ کو بتا دوں گا, وہ جو انہوں نے تنظیم نے قائد اعظم کو لکھا تھا کہ قاضی عیسیٰ ہمارے پیسے کھا گیا ہے. وہ اس کا باپ تھا, اس کا باپ تھا وہ. اب اس کی ایکسٹینشن 2 پہ لگی ہوئی ہے اور یہ صدارت کر رہا ہے. اور جس طرح اب یہاں پہ حجاج بن یوسف زیادہ بندہ ہونا نہیں چاہیے تھا. جو 4-5 جج جو ہے نا آئین کی بات کر رہے ہیں, قانون کی بات کر رہے ہیں, ان کو چھوڑ کے وہ حجاج بن یوسف والا کام انہوں نے نہیں کرنا چاہیے تھا. بھئی اتنے دن ہو گئے آپ کو نہیں سمجھ آ رہی ووٹ کس کو ملے؟ ووٹ آزاد امیدواروں کو. میں نے آپ کو بتایا ہے ہمارے حلقہ, جو میرا حلقہ ہے نا, ہمارا حلقہ میاں والی والا, اس میں خان صاحب سیٹ, وہ خان صاحب کی سیٹ ہے, وہاں سے خان صاحب لڑتے ہیں پہلے دن سے, پہلی دفعہ ہی وہاں سے جیتے تھے. وہاں پہ خان صاحب جیل میں تھے. ایک ایسا بندہ جس کو میں نے ابھی تک نہیں دیکھا ٹی وی کے علاوہ, میرے حلقے کا امیدوار جسے میں نے نہیں دیکھا, اس نے 2,17,000 ووٹ لیے. 2,17,000. اور مزے کی بات آپ کو بتاؤں, جب خان صاحب خود لڑتے تھے نا, خان صاحب نے کبھی 2 لاکھ ووٹ نہیں لیے. خان صاحب نے سب سے زیادہ ووٹ لیے تھے 1,63,000. اس نے 2,17,000 ووٹ لیے. لوگوں نے اتنے غصے میں ووٹ ڈالے, اور انتخابی نشان تھا صوفہ, بیٹ تو تھا نہیں. تو ان کو نہیں سمجھ آ رہی لوگوں نے کس کو ووٹ دیے. وہ عمران خان کی 22 سیٹ تھی, اس پہ احسن جمال کو 2,17,000 ووٹ پڑے. کوئی فیصل آباد سے آ رہا ہے ووٹ دینے, کوئی کراچی سے آ رہا ہے ووٹ دینے, کوئی جو ہے نا چنیوٹ سے آ رہا ہے ووٹ دینے کہ ہم نے خان کی سیٹ پہ ووٹ دینا ہے احسن جمال کو. ان کو سمجھ نہیں آ رہی. یہ کبھی کہتے ہیں آزاد ہیں, کبھی کہتے ہیں سنی اتحاد کونسل ہے, کبھی کوٹھا, ایک سفید رنگ کا کوٹھا ہے, کبھی شارع دستور سے گزریں تو وہاں پہ یہ سفید رنگ کا کوٹھا ہے جہاں پہ اب یہاں پہ حجاج بن یوسف ہوتا تو ان کو بتاتا کہ کیا تم لوگوں نے پڑھا ہے, کیا تم لوگوں نے قانون پڑھا ہے کیا. لیکن فائز عیسیٰ آپ کو پتہ ہے, فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن ہونی ہے, اور ایکسٹینشن جو ہے نا وہ اسی طرح ہونی ہے کہ یہ جو سیٹیں ہیں یہ جائیں جو ہے نا وہ حکومت کے پاس, تب ایکسٹینشن ملے گی. بہرحال اب کل کے لیے یہ ملتوی ہو گئی ہے, کل پھر مدانی رکھیں گے اور شروع کریں گے. پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں رات کو اضافہ کر دیا گیا ہے, کیونکہ قاضی فائد عیسیٰ لوگوں کو 16 لاکھ روپے دینے, ان کو اشرافیہ کو سہولتیں دینی ہیں. کسی اشرافیہ کے کسی بندے کی کوئی ایک سہولت پہ کٹ نہیں لگایا گیا, بلکہ بڑھائی گئی ہیں. پراپرٹی پہ بہت زیادہ ٹیکس لگایا گیا ہے, لیکن ساتھ ہی کہا گیا ہے کہ ڈی ایچ اے کی زمینوں پہ, ڈی ایچ اے کی فائلوں پہ کوئی ٹیکس نہیں ہوگا. ڈی ایچ اے کی روزانہ وہاں پہ فائلیں بکتی ہیں, پلاٹ بکتے ہیں, ٹیکس نہیں لگے گا. سارے ابو جی ہیں, ان پہ ٹیکس نہیں ہے.
اور عوام پیٹرول مہنگا، ڈیزل مہنگا اور آج پہلا دن تھا بجٹ کا لاگو ہونے کا، اور آپ کو پتہ ہے جب پیٹرول اور ڈیزل مہنگا ہو تو اس کے بعد جو ہے نا آپ کو پتہ ہے ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے۔ یار میرے ویورز نے میرے منہ پہنچنے پہ اعتراض کیا ہے تو 10 بستہ گزارش ہے، میرے پاس اے سی کی سہولت نہیں ہے، میں پنکھے کے نیچے بیٹھتا ہوں اور میں رہتا بھی اوپر والی سٹوری پہ ہوں کرائے پہ، تو وہ بہت زیادہ گرم ہوتی ہے، بہت گرمی ہوتی ہے، اس لیے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہے نا وہ معاف کر دیا کریں، شفقت کیا کریں۔ ایک محترم ویور نے اعتراض کیا ہے کہ آپ منہ پہنچتے رہتے ہیں، بہت معذرت، مجبوری ہے۔ تو پیٹرول اور ڈیزل مہنگا کیونکہ ان کو سہولتیں دینی ہیں، ان کو نچوڑنا ہے۔ باہر والے ملک کیا کرتے ہیں؟ باہر والے ملک امیروں کی جیبوں سے نکالتے ہیں، غریبوں کی جیبوں میں ڈالتے ہیں۔ یہ ریاست مدینہ کا اصول تھا، ریاست مدینہ کا یہ اصول تھا، کیونکہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے بڑے تاجر تھے اس وقت۔ جب کہیں پہ کنواں خریدنا ہوتا عثمان ابن عفان، جب کہیں پہ زمین خریدنی ہوتی عثمان ابن عفان، مسجد کو زمین لے کے دینی ہے عثمان ابن عفان، غلہ فری تقسیم کرنا ہے عثمان ابن عفان، کیونکہ عثمان ابن عفان امیر تھے، معاذ بن جبل امیر تھے، وہ اسی طرح کرتے تھے، کیونکہ پتہ تھا کہ یہ کھاتے پیتے ہیں، دیں جی، اور وہ دیتے۔ یہاں پہ کیونکہ ہر کام اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف ہو رہا ہے۔ غریبوں سے نکالو، امیروں کی جیبوں میں ڈالو، امیروں کے گاڑیوں میں پیٹرول ڈالو، کسی کی بیٹیوں کے بالوں میں چاندی اتر رہی ہے تو ہماری بلا سے، کسی کے بچے فیس کی وجہ سے سکول نہیں جا پا رہے تو ہماری بلا سے۔ ہمیں کیا، ہم نے تو اپنا الو سیدھا کرنا ہے، ہم نے تو ٹک ٹاکیں بنانی ہے، ہم نے تو میک اپ کرنا ہے، ہم نے تو سرجریاں کرانی ہے، ہم نے تو ایسی اتنے اس پہ چلانا ہے کہ ٹائی کوٹ پہن کے بیٹھنا پڑے۔ میری حالت آپ کے سامنے ہے، اسی لیے تو بہرحال یہ جو ہے وہ سارا کچھ آپ کو بڑھ گیا اور یہ اسی طرح انشاءاللہ تعالی بڑھتا رہے گا۔ اب یہ جو تھی سماعت یہ کل پہ چلی گئی ہے۔ اب آپ کو بتانا ہے کہ اصل غصہ پتہ کیا ہے؟ ضیاء صاحب نے پی ٹی آئی اس کا پیپلز پارٹی کا بھرکس نکال دیا۔ آپ جانتے ہیں سارے نس گئے، کیا غلام مصطفیٰ جتوئی، کیا غلام مصطفیٰ کھار۔ غلام مصطفیٰ کھار کے بارے میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ اس وقت جو لیفٹیننٹ جنرل چشتی تھے نا اس کے پیروں میں جا کر پڑ گئے تھے کہ مجھے نکالیں۔ بھٹو کو چھوڑ دیا، سب نے چھوڑ دیا بھٹو کو۔ آپ کو ضیاء صاحب کے دور میں پیپلز پارٹی کدھر نظر آئی؟ ذرا میری عمر کے بندے یاد کریں یا اپنے کسی رشتہ دار سے پوچھیں۔ اس کے بعد آ جائیں مشرف نے جب نون لیگ کو، یہ تو کچھ بھی نہیں ہوا نا، یہ تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ ضیاء نے تھوڑا بہت ایکشن دکھایا تھا، مشرف نے تو کچھ بھی نہیں کیا تھا، یہ تو سرور پیلس بھاگ گئے تھے۔ مشرف کے دور میں کیا ہوا؟ نون لیگ نے 17 سیٹیں لی، ٹوٹل 17 سیٹیں، گوگل کر لیں۔ اس الیکشن میں نون لیگ نے 17 سیٹیں لی، جو راتوں رات کاف لیگ بنائی مشرف نے، وہ حکومت لے گئی، اور لوگ کس کے ساتھ کھڑے ہو گئے؟ بھٹو کے بعد ضیاء کے ساتھ کھڑے ہو گئے، بھٹو کو پھانسی ہو گئی۔ مشرف کے وقت مشرف کے ساتھ کھڑے ہو گئے، نون لیگ کو 17 سیٹیں۔ اب ذرا ڈاٹ کنیکٹنگ کریں، پی ٹی آئی کے بعد کیا ہوا؟ ہر پاکستان کی طاقت، ملٹری اسٹیبلشمنٹ، بیوروکریسی، سیاستدان، پولیس، عدالتیں، ہر چیز پی ٹی آئی کے خلاف، لوگ پی ٹی آئی کے عمران خان کے ساتھ کھڑے رہے۔ کیا ہوا 8 فروری کو؟ یہ اصل غصہ ہے کہ ضیاء نے پیپلز پارٹی کو لتاڑ دیا، مانتے ہیں۔ مشرف نے نون لیگ کو سرور پیلس بھگا دیا۔ میاں صاحب حسب معمول آپ کو پتہ ہے، دم اس طرح دبا کے نا، جس طرح ہو انہیں دم پیچھے مروڑ کے تھے گئے سرور پیلس، اپنے مالشیے پالشیے خان سامے سارے لے گئے کہ میں تو پیچھے نون لیگ جانے پھٹے نال، ہمیں کیا۔ بھٹو ورسز پیپلز پارٹی، ضیاء ورسز پیپلز پارٹی، مشرف ورسز نون لیگ، اور پی ٹی آئی ورسز آل دی ریسٹ، پی ٹی آئی کے سب خلاف۔ پھر بھی پی ٹی آئی کا ورکر، ہم پی ٹی آئی پہ غصہ کرتے ہیں، میں بھی کرتا ہوں، آپ بھی کرتے ہیں،
लेकिन आप पीटीआई का देखें तो सही ना, पीटीआई के साथ हुआ क्या है और हो क्या रहा है उनके लोगों के साथ। मेरा इतना सारा गांव है, उस गांव में रहने वाले कितने बड़े लीडर होंगे, लेकिन इमरान का आबाई हल्का है, वहां पे सफेद दाढ़ियों वाले जो है ना, सफेद दाढ़ियों वाले वो गायब हैं, छुपते फिर रहे हैं। वहां पे इतना सारा गांव है, वहां पे वो ना जो वर्कर थे, जो कारकुन थे, वो छुपते फिर रहे हैं। कभी रात किधर, कभी रात किस रिश्तेदार, इतने छोटे छोटे कारकुन हैं, लीडर तो नहीं है, छुपते फिर रहे हैं। तो असल ये गुस्सा है कि पीपल्स पार्टी वो फखरे माम, फखरे एशिया, फखरे अवाम, हमने मिनट मारा। और मैंने आपको एक दफा बताया था कि निजी महफिल में एक बड़ी पर्सनैलिटी ने कहा था, हमने भुट्टो को इस तरह फांसी पे लटका दिया, इस तरह तो चूहे को नहीं लटकाते। क्या उखेड़ा पीपल्स पार्टी ने, वो सारी ज़िया की औलाद उन्हीं के साथ हैं। ज़िया की रूहानी औलाद कहते थे ना ये नून लीग को, और थी। नवाज शरीफ को किसने खड़ा किया? ज़िया ने, जनरल जिलानी ने। अब वो एक मां के जाय बने बैठे हैं। जिन लोगों ने भुट्टो की फांसी पे सबसे ज्यादा मिठाई बांटने वाला शरीफ बरादरान का बाप था मोहम्मद शरीफ, वो आप इकट्ठे हैं बिल्कुल, क्योंकि उसूल और कोई ज़ाब्ता या कोई नज़रिया तो है नहीं। नज़रिया तो है लुटमार, नज़रिया तो है पाकिस्तान का खून निचोड़ना, नज़रिया तो है मिल के खाना और हराम खाना और बेतहाशा खाना। यानी मैं आपको सिंपल बात बताऊं, पाकिस्तान पे ना, पाकिस्तान पे टोटल जो कर्जा है ना, सारा मिला के टोटल कर्जा वो है 128 अरब डॉलर्स, 128 अरब डॉलर्स। और जो मालूम ज़राए है ना, मालूम ज़राए के मुताबिक जरदारी हो गया, नवाज शरीफ हो गया, कादी फायदिस हो गया, मोहसिन नकवी हो गया, जहांगीर तरीन हो गया, ये सारे, अलीम खान हो गया, ये सारे, इनका 150 अरब डॉलर बाहर पड़ा है। हूं दसो कर्जा कितना है? 128 अरब डॉलर्स। बाहर कितना पड़ा है? 150 अरब डॉलर्स इनका। मेरा होता तो मैं इधर पसीना पहुंच रहा होता, या आपका होता तो आप मुझे सुन रहे होते, आप वर्ल्ड टूर पे ना निकल जाते इस मौसम में। 128 अरब डॉलर्स, बात समझने की कोशिश करें, ये पाकिस्तान पे कर्जा है। 150, ये मोहतात अंदाजा है, 150 अरब डॉलर्स इनका, जिनके मैंने नाम लिए, बाहर पड़ा है। असल गुस्सा ये है कि हमने पीपल्स पार्टी हमारे सामने खड़ी नहीं हुई, नून लीग हमारे सामने खड़ी नहीं हुई, जिनको 40-40, 50-50 साल हो गए हैं। ये कल के लौंडे, ये कल के लड़के, कभी हमें फायरवॉल लगानी पड़ रही है, कभी सोशल मीडिया को हम शैतान कहते हैं, कभी सोशल मीडिया को हम फसाद की जड़ कहते हैं, ये हमारे काबू नहीं आ रहे। नए नए लड़के, नए नए चेहरे, पहली दफा इलेक्शन लड़ा, यानी मेयर शराफत ने मरियम नवाज को हरा दिया, वो वजीर आला बनी फिर रही है, ये एक अलग बात है। मेयर शराफत ने मरियम नवाज को हरा दिया, डॉक्टर जासमिन राशिद ने नवाज शरीफ को हरा दिया, आलिया हमजा ने हमजा शहबाज को हरा दिया। इनका 40 साल से 50 साल से लाहौर पे कब्जा है, पंजाब पे कब्जा है, और क्या हुआ इनके साथ? समझ अभी तक समझ नहीं आ रही। अभी तक कभी क्या करते हैं, कभी क्या करते हैं, कभी क्या इसको उठा लो, उसको उठा लो, दहशतगर्दी, कादी फायदीसा को एक्सटेंशन दे दो, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ये कर दो। नहीं समझ आ रही कि इनका क्या करें, ये काबू नहीं आ रहे। और वो जो बैठा है 71 साल से ज्यादा, वो फकीर, वो दरवेश, वो आजाद शख्स, 25 करोड़ में एक आजाद शख्स जिसका नाम इमरान अहमद खान न्यायाधी है, उसको क्या करें? हर जगह पे अल्लाह पाक उसकी मदद करते हैं, अल्लाह पाक उसका हाथ पकड़ लेते हैं, वो जो कहता है वही होता है। करता तो अल्लाह है, लेकिन उसकी पेशगोई है, उसने पेशगोई की है कि जुलाई में मामलात कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे। आपने याद रखना है कि जुलाई में मामलात कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे, क्योंकि कह दिया खान साहब ने कह दिया है कि जुलाई में मामलात बहुत खराब होंगे, यानी महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत, ये वो, और होंगे। तो बहरहाल ये इनको असल गुस्सा मैंने आपको बता दिया है। हमने पीपल्स पार्टी, किधर गए थे वो बड़े बड़े लीडर भुट्टो के साथ ही, हफीज पीरजादा और जो है ना वो मोहम्मद मुबशिर, यानी वो जो वजीर खजाना थे, जतोई खर, वो किधर गए थे सारे भुट्टो के वक्त। और 30 लोगों ने, वो भी सरकारी लोगों ने, भुट्टो का जनाजा पड़ा था। यहां पे नहीं काबू आ रहा।
وہ شاید تو اصل جو وہ ہے وہ یہ. اب آخری اپنی مین سٹوری پہ آتے ہیں. کسی زمین کے ٹکڑے کے لیے تاریخ میں اتنی بڑی قربانی نہیں دی گئی جو 14 اگست 1947 کو دی گئی. اتنی بڑی قربانی ایک زمین کے ٹکڑے کے لیے. ان کو تو پتہ نہیں ہے نا, ان کو تو ایک کھلونا مل گیا, ان کو تو ایک لوٹنے کی جگہ مل گئی, ان کو تو ایک شکار گاہ مل گئی. آج آپ کو بتاؤں گا کہ اس جگہ کے لیے کیا ہوا. اس جگہ کے لیے یعنی جو کنویں تھے نا انڈیا میں, 18 سال سے لے کر 30 سال کی عورتوں سے وہ کنویں بھر گئے منہ تک. لڑکیوں نے عزتیں بچانے کے لیے چھلانگیں لگائیں, اور حاملہ عورتوں کے اس طرح جو ہے نا کرپانوں سے پیٹ چاک کر کے بچے نکالے گئے. ان کو کیا پتا. انہوں نے تو یہاں 4 فوجی ڈکٹیٹروں نے 33 سال حکومت کی. 33 سال. اب ڈیوائیڈ کر لیں کہ ایک فوجی جنرل نے یہاں کتنی موجیں کی. 33 سال 4 ڈکٹیٹروں نے, جرنیلوں نے. لیکن یہ زمین لوگوں کے لیے مدینہ تھی. جو ادھر سے آ رہے تھے نا وہ کہہ رہے تھے ہم مکہ چھوڑ کے مدینے جا رہے ہیں. انہیں نہیں پتا تھا کہ مدینے میں بھی ابو لہب, مدینے میں بھی ابو جہل, مدینے میں بھی ولید بن مغیرہ, مدینے میں بھی جو ہے نا وہ مشرکین مکہ ہمارا استقبال کریں گے. شہاب صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے ٹرین میں, یعنی ایک ٹرین آ رہی تھی انڈیا سے استقبال کے لیے, شہاب صاحب جو ہے نا بیوروکریٹ تھے, ہم نے اس ٹرین کو ریسیو کیا. یعنی پوری جو 11 بوگیاں تھیں, 11 بوگیوں میں بازو تھے کٹے ہوئے, 11 بوگیوں میں ٹانگیں تھی کٹی ہوئی, 11 بوگیوں میں درمیان والا حصہ تھا, 11 بوگیوں میں سر تھے. یعنی کوئی ایک بندہ سالم نہیں تھا. وہ پوری ٹرین پاکستان پہنچی, اور ٹرین آ رہی تھی نا, ہم نے دور سے دیکھی تو ٹرین لائنوں پہ جو ہے نا وہ خون چھڑکتے آ رہی تھی. وہ مدینہ آ رہے تھے ہجرت کر کے کہ ہم مدینہ جا رہے ہیں, دف بجا کے بچیاں ہمارا استقبال کریں گی. مدینہ والے ہر چیز بانٹ دیں گے, ہمیں گھر بانٹ دیں گے, دکانیں بانٹ دیں گے, اور کاروبار بانٹ دیں گے. یہاں پہ انہوں نے آ کر جرنیل آؤ تو صحیح, تو ایوب خان تیار آئی کہ تو پہنچو تو صحیح, تو آنا حشر کہہ رہا کرنے آ, اور انشاءاللہ توڑ تو آنا کیڑا حشر کرنے آ. ابھی تک جو ہے وہ GHQ میں وہ ایوب کی روح بھٹک رہی ہے. ابھی تک یحییٰ ملعون کی روح بھٹک رہی ہے. ابھی تک ضیاء کی روح بھٹک رہی ہے. ابھی تک مشرف کی روح بھٹک رہی ہے. وہ میں نے آپ کو بتایا, مشرف صاحب نے کتاب میں لکھا, مشرف صاحب نے, کہ جہانگیر کرامت جو ہے نا وہ چیف تھے. تو جب بھی اجلاس ہوتا تو لیفٹیننٹ جنرل علی قلی خان یہ جو ہے نا وہ جہانگیر کرامت کو کہتے حکومت پہ قبضہ کر لو. یہ مشرف نے کتاب میں لکھا ہے. مشرف سے پہلے جہانگیر کرامت چیف تھے جنہوں نے استعفیٰ دیا تھا, پھر مشرف بنے تھے. مشرف نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ علی قلی خان کہتے ہیں بیٹھے بیٹھے کور کمانڈر اجلاس ہو رہا, حکومت پہ قبضہ کر لو. انہیں آنکھی ماری کہ حکومت پہ قبضہ کر لیں, یہ ملک ہے, قبضہ کر لو حکومت پہ, فوج آ جائے. ان کی روحیں بھٹک رہی ہیں. وہ آئے تھے مدینہ سمجھ کے, اور یہ دیکھیں ذرا 2-3 پیج اگر آپ نے توجہ سے سنا, اور ایک تو آپ لائک نہیں کرتے, آپ ہیلپ نہیں کرتے. یعنی اس جولائی میں 1 لاکھ تک سبسکرائبرز, وہ میں ریکویسٹ بھی کر رہا ہوں اور آپ کو چیلنج بھی دے رہا ہوں کہ مہربانی کریں اور 1 لاکھ تک سبسکرپشن کو لے کے جائیں. بڑے بڑے یوٹیوبر ایک دن جو ہے نا وہ ریکویسٹ کرتے ہیں, چیلنج دیتے ہیں, اور 1 مہینے میں ان کا چیلنج پورا ہو جاتا ہے. پتہ نہیں آپ مجھے کیوں نہیں سپورٹ کرتے, میں چھوٹا آدمی ہوں اس لیے. یہ میرے پاس تمہارے لیے ایک امانت ہے, تم اس کشت و خون کے عالم میں مجھے مل گئے, میرا بوجھ ہلکا ہو گیا. پھر اس نے اپنی جیب میں سلے کپڑے کا ایک رومال نکالا جس پر کئی گریں لگی ہوئی تھیں. انہیں کھولا اور اس کے اندر ایک چھوٹا سا تعویذ تھا. اس نے یہ تعویذ اس مسلمان کے حوالے کرتے ہوئے کہا, لو آج موہن سنگھ سرخرو ہو گیا.
امرتسر کے جلے ہوئے مسلمان محلے کی ایک تاریک گلی میں جب وہ یہ تعویذ اس کے حوالے کر رہا تھا تو خوف سے چاروں طرف دیکھتا جاتا کہ کہیں کوئی ہندوؤں یا سکھوں کا ہجوم غول اسے اس مسلمان کے ساتھ دیکھ نہ لے۔ یہ مسلمان امرتسر کا رہائشی مشہور پاکستانی ادیب اے حمید تھا۔ آپ نے بہت کہانیاں پڑھی ہوں گی اے حمید صاحب کی، ٹی وی ڈرامے بھی لکھتے ہیں۔ یہ اے حمید صاحب تھے جن کو وہ تعویذ ملا، موہن سنگھ نے دیا۔ اے حمید نے پوچھا لیکن یہ تعویذ ہے کس کا؟ موہن سنگھ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اس نے کہا چند دن پہلے جب مسلمانوں کا قتل عام شروع ہوا تو ہندوؤں اور سکھوں کے جتھے مسلمان محلوں پر ٹوٹتے، مردوں کو قتل کرتے، مکانوں کو آگ لگاتے اور عورتوں کی بے حرمتی کرتے۔ میں ایک رات ایک چوک سے گزر رہا تھا کہ وہاں چند ہندو گنڈے نشے میں بد مست بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے مجھے روکا۔ میں نے کہا کہ میں گھر جا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا او تمہیں جنت کی سیر کراتے ہیں۔ میں ان کا اشارہ سمجھ گیا، شاید کوئی مظلوم مسلمان لڑکی ان کے ہاتھ چڑھ گئی تھی۔ میں نے پوچھا تو بولے ہاں، آج ہم دیکھیں گے کب تک جیے ہند نہیں کہتی۔ میں نے ان سے کہا چلو میں اس کو راضی کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا جا تو بھی موج کر لے۔ میں ساتھ والی چھوٹی سی کوٹھڑی کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ دیے کی روشنی میں چارپائی پر ایک 17-18 سال کی لڑکی بیٹھی تھی جس کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے اور بال یوں بکھرے ہوئے تھے جیسے زبردستی نوچے گئے ہوں، لیکن اس کی آنکھوں میں شیرنی کی سی چمک تھی۔ یہ واقعہ اپنی بیٹیوں، اپنی بہنوں اور اپنی واجب الاحترام ماؤں کے نام، شیرنیوں جیسی چمک تھی۔ مجھے دیکھتے ہی اس نے کہا خبردار میرے قریب مت آنا۔ میں نے کہا بہن میں تجھے کچھ نہیں کہوں گا۔ بہن کا لفظ سن کر اسے تسلی ہوئی۔ اس نے کہا میرا نام رقیہ ہے، ان گنڈوں نے میرے باپ اور بھائیوں کو قتل کر دیا اور مجھے اٹھا کر لے آئے، لیکن انہیں علم نہیں ایک مسلمان عورت اپنی عزت کی حفاظت کیسے کرتی ہے۔ پھر اس نے اپنے گلے سے ایک تعویذ اتارا اور میرے قریب آ کر مجھے دیتے ہوئے کہا یہ میری امانت ہے، اسے کسی مسلمان کو دے دینا، اور جھپٹ کر میرے گلے میں لٹکی کرپان کو زور سے پورے کا پورا اپنے سینے میں اتار لیا۔ یہ ایک تلوار کی طرح ہتھیار ہوتا ہے سکھوں کا، آپ نے دیکھا ہوگا فلموں میں، کرپان کہتے ہیں اسے۔ اس نے سینے میں اتار لیا۔ اس کے سینے سے خون کا فوارہ ابل پڑا اور تھوڑی دیر تڑپ کر ٹھنڈی ہو گئی۔ دھیمی روشنی میں اس کے چہرے پر ایک ایسا نور تھا کہ میں خوفزدہ ہو گیا اور تعویذ جیب میں ڈال کر وہاں سے بھاگ نکلا۔ اس دن سے میں کسی مسلمان کو ڈھونڈ رہا تھا جس کو یہ امانت لوٹا دوں۔ پتہ نہیں، میری سمجھ میں نہیں آتا ایک مسلمان عورت اتنی بہادری سے اپنی عزت کی حفاظت کے لیے کس طرح جان دے سکتی ہے۔ ان کو سمجھ نہیں آتی کافروں کو کہ مسلمان عورت کس طرح جان دیتی ہے۔ یہ فلسطینیوں کو دیکھے نا رملہ میں، فلسطینیوں کو دیکھے نا غزہ میں، فلسطینیوں کو دیکھے نا وہاں مغربی پٹی میں، مغربی کنارے میں، کہ کس طرح شیرنی ہیں وہ حجاب کیے ہوئے۔ ایسی داستانیں اور خون سے لکھی گئی ہزاروں نہیں لاکھوں حقیقتیں ہیں جو برصغیر کے مسلمانوں نے اپنی قربانیوں سے تحریر کی ہیں۔ لٹے پٹے قافلوں، جلتے ہوئے گھروں، کٹے پھٹے لاشوں، مٹی میں ملتی آبروؤں کی کہانیاں۔ مدتوں ان کہانیوں کو سنانے والے ان کے چشمدید گواہ ہم میں موجود رہے۔ وہ بھرائی ہوئی آنکھوں اور لرزتے ہوئے لہجے میں جب کوئی واقعہ بیان کرتے تو میری آنکھوں میں بھی آنسو تیر جاتے اور میں ان سے صرف ایک سوال کرتا، آپ سب نے یہ قربانیاں کس لیے دیں؟ قاضی فائد عیسیٰ کے ایکسٹینشن کے لیے، جرنیلوں کے موجوں کے لیے، جرنیلوں کے مارشل لاؤں کے لیے، اشرافیہ کے پیٹ بھرنے کے لیے، سپلائر پالنے کے لیے، اس لیے جی فوری جواب ہوتا پاکستان کے لیے۔ میں یہی کہتا کہ ایک زمین کے ٹکڑے کے لیے انسانی تاریخ میں اتنی قربانی نہیں دی گئی،
इतनी कुर्बानी जितनी पाकिस्तान के लिए दी गई। जी 10 लाख लोग मारे गए, 10 लाख। क्या सिर्फ जमीन इतनी अहम होती है? मेरे इस फिक्रे पर कोई गुस्से से उछल पड़ता तो कोई आंसुओं से रोने लगता और कोई जज्बात से मगलूब हो जाता और फिर एक ही जवाब मिलता, तुम्हें पता है हम सब के लिए ये महज खित्ता जमीन नहीं था, इस्लाम का किला था, मदीना था, अल्लाह और उसके रसूल के नाम पर बनाया गया एक मुल्क था, हम सब मुसलमानों के लिए जाए अमान था। जमीन तो हमारे पास पहले भी थी, खेती बाड़ी के लिए और सर छुपाने के लिए पहले भी हमारे पास जमीन थी। ये नस्ल जब तक हमारे दरमियान रही इन यादों के चिराग जलाती रही। यही नस्ल थी जिसके रूबरू जब कश्मीर का जहाज शुरू हुआ तो अगरचे ये लुटे पट्टे आए थे मगर जज्बों से सरशार इस कौम ने पेशावर से कराची तक यक रंग व यक जुबान होकर आज के आज़ाद कश्मीर को हिंदुओं की गुलामी से आज़ाद करा लिया। यही कहानियां सुनाते लोग और जज्बों से पुर दास्तानें बयान करती माएँ 1965 में मौजूद थी कि हम जब एक ही तो थे उस वक्त किसी को ना खित्ता ज़मीन याद आया, ना मुआशी तरक्की, ना रोशन ख्याली याद रही और ना अमेरिका से दोस्ती। उस वक्त के सदर ने कौम को पुकारा तो उसकी ज़ुबान पर सिर्फ एक ही कलमा था और वो कलमा तैयबा था। उसने उसे पढ़ा और कौम ने यक रूह और यक बदन साथ दिया, इसलिए कि उनकी घुटी में इस कलमे से मोहब्बत और उनके ज़मीर में इससे कुर्बानी की यादें रची हुई थी। ये जो आजकल वजीर इसके वजीरिस्तान के और मैसूद ये आजकल दहशतगर्द बन गए ना, इन्होंने जाकर कश्मीर आज़ाद कराया था कैद आज़म की जो है ना पुकार पे, वजीरों ने और मैसूदों ने, और उनको कहा था कैद आज़म ने ये बगैर तनख्वाह के पाकिस्तान की आर्मी है, बगैर तनख्वाह के, जिन पे ड्रोन हुए, जिन पे बम बरसे, जिनके जो है डम्मा डोला में 83 हाफिज शहीद हुए, ये वो थे वजीर और ये वो थे मैसूद। बगैर तनख्वाह के कैद आज़म ने कहा था ये फौज है, ये पठान। जी अब वो दहशतगर्द हैं, नया ऑपरेशन। लेकिन मेरा दुख और मेरा अलमिया अजब है, इस मुख्तसर सी उम्र में मैंने इसी सरहद पर जिसके चप्पे चप्पे पर शहीदों के खून की खुशबू मट्टी में गुंदी हुई है, मोहब्बतों, दोस्तियों और चाहतों के हार पकड़े लोगों को देखा। वो लोग जिनके आबाओ अजदाद इस बात पर अपने नस्लों पुराने मस्कन छोड़ आए थे, जो अपने साथ रहने वालों से अलहदा हो गए थे कि उनको एक कलमा तैयबा की लड़ी अपनी जानिब खींच रही थी। आज उनकी नस्ल फनकारों, मौसीकारों, नाचने वालों और अदाकाराओं को अपना विरसा करार दे रही थी। आम लोगों को छोड़ें, ये नवाज शरीफ ने वहां पे कहा था यूट्यूब पे, क्या हम खुदा कहते हैं, आप लोग भगवान कहते हैं, हम एक ही हैं। ये तो वैसी जाति उमरा के है ना, उधर सुना है बाजार हुसन में इनका दादा के पत्नी परदादा फूल बेचता था, ये तो वैसे ही उसी नस्ल के हैं कि आप लोग भगवान कहते हैं, हम खुदा कहते हैं, आप भी आलू कीमा खाते हैं, हम भी आलू कीमा खाते हैं। लेकिन वो कौम को नहीं लूटते, उनके लीडर आप लूटते हैं, ये नहीं बताया। बहरहाल जी विरसा करार दे रही थी। हमने ऐश परस्ती को इस कदर खुद पर सवार कर लिया कि ना हमें फतह की ख्वाहिश रही, ना आबरूमंदी से जीने की तड़प। मगर इस सब कुछ बदलने की कोशिश के बावजूद तारीख एक कुछ तो खून का बाजार रकम कर रही थी। वैसे ही जलते हुए मकान, वैसे ही कटे फटे लाशें, वैसे ही आबरू रेजी के ये मनाजिर। ये भी मुसलमानों के महल्ले थे, उन्हीं के मस्कन थे, गुजरात के हिंदू अक्सरियत के सूबे में। फिर बाद में उन्होंने अपना रंग मोदी ने, गुजरात के कसाई ने, जो बगैर वीजे के लाहौर आया था, वहां शिरकत की थी इन दगड़ दलों की शादी में। ये वही गुजरात का कसाई है जिसने गुजरात में मुसलमानों का और समझौता एक्सप्रेस में मुसलमानों का कत्लेआम किया, मुसलमानों का खून इस तरह बहाया इस कसाई ने, इस बुचर ऑफ गुजरात ने, कि वो किताबें भरी पड़ी हैं। लेकिन शादी पे पहुंच गया और फिर अपनी इलेक्शन कैंपेन में कहा, देखा है मैंने पाकिस्तान की जो है ना वो सिक्योरिटी को, मैं बगैर जो है वो उसके वीजे के लाहौर चला गया और मुझे किसी ने पूछा नहीं। वो लोग मदीना समझ के आए थे कि बच्चियां हमारा इस्तकबाल करेंगी और
जो अंसार होंगे वो हमें चीज़ें बांट देंगे। उनको नहीं पता था कि यहाँ वो किसके हाथों लगने जा रहे हैं। हमारे गांव में, छोटा से गांव है, पहले भी बताया है, वहाँ एक 26 साल की लड़की को एक बुजुर्ग ने, अब वो बुजुर्ग फौत हो गया, गोली मार दी। वो लड़की मर गई इसी बंटवारे में। जब हमने होश संभाला ना, वो बंदा नापसंदीदा था गांव में, यानी कोई अलहदा बैठ होता था। ये मैंने एक दिन एक बुजुर्ग से पूछ लिया, क्यों मेरी आदत थी, मैं पॉलिटिकल साइंस पढ़ रहा था वैसे भी, मैंने उससे पूछ लिया, मैंने कहा बाबा ये जो बंदा है इसके साथ बोलता कोई नहीं, ये लहदा लहदा बैठा होता है, हालांकि अच्छा खासा जिम्मेदार है सारा कुछ। तो उन्होंने मुझे किस्सा सुनाया कि जा रहे थे हिंदू यहाँ से, तो इसने यानी उनके घर में बलवा किया और एक 25 साल की लड़की को गोली मार दी इसने, और लड़की मर गई थी। उस वक्त से इससे ना कोई बोलता शोलता नहीं है। ये हमारा ज़र्फ था, ये हम थे, हम। और वो जिस बुजुर्ग ने ये वाक़या सुनाया ना, वो बुजुर्ग नहीं जिसने गोली मारी थी, वो फौत हो गया। वो बुजुर्ग जिसने वाक़या सुनाया उसके पड़ोसी थे, उसने मुझे खत दिखाए कि यहाँ पे अर्जुन रहता था, अब वो भी बूढ़ा हो गया, मैं भी बूढ़ा हो गया हूँ, पहले हम इकट्ठे। वो खतो किताबत अर्जुन से हो रही थी उसकी, उस बुजुर्ग की जिसने मुझे वाक़या सुनाया। ये मैं अर्जुन को खत लिखता हूँ, ये अर्जुन का जवाब आता है। यहाँ से गए थे हम, उनको छोड़ के आए थे ट्रेन पे, हमने उन्हें कहा था न जाओ, उन्होंने कहा नहीं हम जाएंगे, और अभी तक खतूत उनके चल रहे हैं। ये हमारा ज़र्फ था। वो मौला अली अलैहिस्सलाम के लंगर पे वो एक बंदा आया, तो उसने सालन जो है ना आगे रकाबी की, तो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने थोड़ा सा ज़्यादा सालन डलवा के दिया। वो बंदा कहता है आपने मुझे पहचाना नहीं? इमाम ने कहा क्यों नहीं पहचाना, शाम में तुम पहले शख्स थे जिसने हमें पत्थर मारा था। तो उसने कहा फिर मेरे साथ ये सलूक क्यों? तो इमाम ने फरमाया वो तुम्हारा ज़र्फ था, हम तुम्हारे शहर आए थे, ये हमारा ज़र्फ है, तुम हमारे दर पर आए हो। अल्लाह पाक आप लोगों को आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। कोई बात महसूस हो तो माफ़ कर दिया करें, मैं फ़कीर सा बंदा हूँ, यही कुछ है मेरे पास। अल्लाह पाक आप लोगों की रोज़ियों और आप लोगों के दस्तरखानों को वसी करे। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।